پاکستان کی موجودہ صورتحال ہے وہ تو آپ سب کے سامنے ہے. پاکستان میں جو بھوچ عالم ہے, ایک عذاب اس قوم کے اوپر جو مسلط کیا گیا ہے, میں تو آج آپ کے آنے سے پہلے میرے بھائی میرے دوست میرے ساتھ پارٹی کے بیٹھے ہوئے تھے, گپ شپ ہم لگا رہے تھے, میں نے کہا کسی کمرے میں ہم جاتے ہیں تو اس کمرے میں کوئی تصویر لگی ہوتی ہے, اس تصویر کو دیکھ کے اس گھر کے ماحول کے بارے میں پتہ چلتا ہے. جب آپ داخل ہوتے ہیں کسی ایکٹریس کی تصویر ہوتی ہے, خوبصورت اداکارہ ہوتی ہے, آپ پورے گھر کے متعلق ایک جائزہ لے لیتے ہیں کہ یہ گھر والے کس سوچ کی غمازی کرتے ہیں. کسی کرکٹر کی تصویر ہوتی ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کس سوچ کے عمل لوگ ہیں. کسی مفکر کی تصویر ہوتی ہے اس کے بارے میں سوچتے ہیں کہ یہ بندہ کس سوچ کا عمل ہے. کسی مذہبی سکالر کی تصویر ہوتی ہے, کسی سیاسی لیڈر کی تصویر ہوتی ہے, تو آپ اس کے بارے میں یہ ایک اسسمنٹ لگا لیتے ہیں کہ یہ کس نظریے کا آدمی ہے. ہم جن صاحب کے آگے چڑھے ہوئے ہیں, یہ 22 کروڑ مخلوق جو ہے, 22 کروڑ عوام جس آدمی کے آگے چڑھی ہوئی ہے, اس کے ماضی کے جس ایسے کو بھی آپ اٹھائیں گے ایک نئی تصویر نظر آئے گی. اس کے بارے میں کوئی خیال آپ نہیں قائم کر سکتے کہ یہ کس مٹی کا بنا ہوا انسان ہے. بغیرتی کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے. آج کل فیس بک پہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بندہ اس کا بلڈ پریشر چیک کر رہا ہے تو بی پی دیکھو گا صفر ہے, بی پی صفر ہے اور بغیرتی 320 ہے. اور وہ بندہ کہ جو جب کل کنٹینر پہ کھڑے ہو کے پوری دنیا کو یہ پیغام دیتا تھا, یہ نصیحتیں کرتا تھا کہ اگر اتنے لوگ میرے خلاف جم ہو جائیں تو میں بغیر ایک لمحہ ضائع کیے میں اقتدار سے اپنے آپ کو ارادہ کر دوں گا. آج پورا پاکستان اور جن لوگوں نے کل اس کو سپورٹ کی ہے, وہ لوگ بھی اس کو نہ صرف بدعائیں دیتے ہیں, وہ پورے کے پورے اس کے خلاف کھڑے ہیں, لیکن اس میں حیا نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں. کہ چونکہ حیا تو اس نے بچپن ہی سے بیچنی شروع کر دی تھی, وہ بچپن ہی سے اس بے حیائی کی زندگی میں وہ انوال ہو چکا تھا, اس در میں وہ پورے کا پورا داخل ہو چکا تھا. اس لیے ایسے لہین, ایسے گھٹیا, ایسے غلیظ آدمی سے آپ کسی اچھائی کی توقع کریں گے تو میرا خیال ہے ہم اپنے ساتھ زیادتی کریں گے. میں ان لوگوں کو بھی بد دعا دیتا ہوں اور اللہ تعالیٰ ان کا بیڑا غرق کرے, خدا بن قدوس ان کو تباہ و برباد کر دے, کہ جن لوگوں نے ایسی غلیظ چیز جو ہے اس قوم کے اوپر مسلط کی ہے. کہ یہ وہ ملک تھا کہ جس کی ایک اساس تھی, جس کے ایک نظریہ تھا, جس کے ایک پروگرام تھا, جس کو پوری دنیا کی مسلمان قومیں دیکھتی تھی, جس کے بارے میں خیال رکھتی تھی. جب پوری دنیا میں اسلام کے اوپر کوئی آنچ آتی تھی تو یہ وہ سرزمین تھی کہ جس سے سب سے پہلے آواز اٹھتی تھی. کہ وہ آواز کیوں اٹھتی تھی, اس کی بنیاد کیا تھی؟ اس کی ایک ہی بنیاد تھی کہ جس بنیاد پہ اس ملک کو حاصل کیا گیا تھا, وہ بنیاد تھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آج اس بغیرت انسان کی زبان سے ریاست مدینہ کا جب نام سنتے ہیں تو دل کرتا ہے اس کے پاس ہوں تو اس کا منہ توڑ کر رکھ دیں. کیسا لہین شخص, ایسا بغیرت شخص. جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات آتی ہے, ان کی شان کی بات آتی ہے, ان کی نسبت کی بات آتی ہے, تمہارے ماں باپ قربان, ہماری زندگی کی تمام چیزیں ان کے اوپر قربان, ہمارا سب کچھ قربان. یہ بغیرت آدمی کو اتنا احساس نہیں ہے کہ میں کائنات کی سب سے عظیم شخصیت کے بارے میں بات کرتا ہوں تو میرے منہ سے کیا بکواس نکل رہی ہے. ایسے منہ کو خداوند کے کچھ عذاب میں مبتلا کر دے, ہمارے منہ سے تو بدوا بھی کر سکتی ہے نا. کہ کچھ دن پہلے کی بات ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتے ہوئے اس غریب انسان نے اتنا گھٹیا الفاظ استعمال کیا, یہ اس ملک کی قیادت کے قابل تھا؟
میں تو کہتا ہوں ایسے ملک کو ایسے آدمی کو تو اپنے گھر کا چوکیدار نہیں رکھنا چاہیے. کیا کہہ رہا ہوں؟ آپ نے اس کو اٹھا کے ایسے منصب پہ بٹھا دیا. آج کس کس بات کا رونا ہوا ہے؟ کشمیر کے مسئلے کو آپ دیکھیں کہ آزاد کشمیر ہمارے پاس تھا, مقبوضہ کشمیر. اس کشمیر کے بارے میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ کشمیر پاکستان کی شراکت ہے, اس کے بغیر پاکستان مکمل نہیں ہے. آج اس یہودی ایجنٹ نے, میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کو نہ صرف سپورٹ کرتا ہوں, میرا ایمان ہے کہ مولانا صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ بالکل سچی بات ہے, اور مہر لگا کے اس نے بات کی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات اپنی جگہ پہ, ڈاکٹر اسرار احمد صاحب ہم سب کے لیے بہن تھا, قابل احترام شخصیت تھے. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. پوری زندگی انہوں نے اسلام کی خدمت کی ہے. اور ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کو سنیں اس کے بارے میں وہ کیا فرماتے ہیں, پھر اس سے بھی پیچھے جائیں, ان سے بھی پیچھے جائیں. حکیم سعید صاحب 1993 میں اس کے بارے میں لکھتے ہیں کہ پاکستان میں ایک ایسے نوجوان کو تیار کیا جا رہا ہے کہ آنے والے سالوں میں پاکستان کی باغ اور اس کے ہاتھوں میں دی جائے گی, اور یہ ملک جو ہے یہودیوں کی ایک قانونی بن جائے گا. آج وہ باتیں جو کل کتابوں میں ہم پڑھتے تھے, آج ان باتوں کو اپنی آنکھوں سے نہ صرف دیکھ رہے ہیں بلکہ ان تمام آلات کو فیس کر رہے ہیں. آج کرتارپور کا بارڈر کھول کے پاکستان کی کون سی خدمت کی گئی ہے؟ اس عوام کی, 22 کروڑ عوام کی کون سی خدمت کی گئی ہے؟ میرے بھائی میاں صاحب نے, میاں ابرار صاحب نے ایک بات بتائی اس کے ملازم کے حوالے سے, اس کی والدہ کیا جانی تھی. آج یہ کرتارپور کا جتنا بھی یہ دھندہ بنایا گیا ہے, یہ راستہ کھولا گیا ہے, قادیان بالکل کرتارپور کے ساتھ ہے. قادیان ایک قصبہ ہے جہاں سے غلام احمد قادیانی اٹھا تھا, وہ قصبہ کرتارپور کے بالکل ساتھ ہے. آج اس روٹ کو صرف اس لیے کھولا گیا ہے کہ پاکستان کے اندر قادیانیوں کا آنا جانا جو ہے ان کو سلوک ملے. فیس بک پہ آپ بھی دیکھتے ہوں گے, ہم بھی دیکھتے ہیں کہ آپ کی صوبائی گورنمنٹ نے مردان کے اندر ان کو اپنی عبادتگاہ بنانے کی باقاعدہ اجازت دے دی ہے. یہ کس کی نمائندگی کر رہے ہیں؟ یہ اس قوم کی نمائندگی کر رہے ہیں جس قوم نے اپنے جسموں کے ساتھ ہر وقت یہ بند باندھا ہوا ہے کہ جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بات آئے گی تو خدا کی قسم ہماری دوسری بات ہی نہیں ہے. بغیر سوچے بغیر ٹائم کے ضائع کیے اسی لمحے ہم کود پڑیں گے اپنے مذہب کے لیے, اپنے رب کے لیے, اپنے پیغمبر کے لیے, اپنے اسلام کے لیے, اپنے مذہب کے لیے, اپنے دین کے لیے, اپنے ایمان کے لیے. اور آج ایسے لانتی اور نحوس آدمی کی بات کرتے ہیں جس کے سفر روز کہاں گزرتے ہیں, اور وہ بات ریاست مدینہ کی کرتا ہے. آج مجھے کوئی ایک ایسی بات بتا دیں کہ اس کے 5 سال جو اس صوبے کے اوپر حکومت کرتے ہوئے گزر گئے, 15 مہینے آپ نے پورے پاکستان کے اوپر حکومت کرتے ہوئے اس کو دیکھ لیا, کہ ان 15 مہینوں کے اندر اس نے کوئی ایسی ایک بات کی ہو جو اسلام سے مطابقت رکھتی ہو؟ ایسا غلیظ اور بہود آدمی جس کے گھر میں ایک جادوگرنی بیٹھی ہوئی ہے, وہ اس کو بتاتی ہے کہ تم سب اٹھ کے فلاں فیصلہ کرو, تمہارے ملک کے لیے فیصلہ سب سے بہتر ہے. وہ جادو ٹونے جو ہیں اس سے ملک چلایا جا رہا ہے. یہ مسلمان ہے, یہ ایک مسلمان کا عقیدہ ہے. مسلمان کا یہ عقیدہ تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا. مسلمان تو اللہ کا حکم اور نبی کے فرمان کے مطابق اپنی زندگی گزارنے والا ہے. اس قبروں کو جا کے سجدے کرنا, مرے ہوئے لوگوں سے مانگنا, اسلام تو اس کی نفی کرتا ہے. اسلام تو اس بات کی آپ کو اجازت نہیں دیتا. سجدہ اگر جائز ہے تو صرف اللہ کی ذات کے آگے جائز ہے. مانگنا اگر جائز ہے تو وہ رب کائنات سے مانگنا جائز ہے, کسی غیر اللہ سے مانگنا جائز شرعاً حرام ہے. میرے بھائیوں, بندے میرے بھائی وسیم حسن سعودی صاحب نے بہت اچھی اچھی باتیں کی ہیں, میں بڑا خوش ہوا ہوں, بہت پیاری باتیں کی ہیں. ایک بات میں اور ان کی انڈوس کرنا چاہتا ہوں, جہاں پہ ہم جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں
یہ سارے مختلف قبائل کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور ہر قبیلہ ہمارے لیے بہن دا محترم ہے، ہر قبیلہ ہمارے لیے بہن دا محترم ہے۔ اور ہم نے یہ سیاسی پلیٹ فارم ہوتے ہیں کہ تمام لوگوں کو ایک جگہ پہ جمع کرنے کے ہوتے ہیں، ایک گلدستہ ہوتے ہیں۔ ہم جب یہاں جمع ہوتے ہیں ہمارے دل کے اندر خدا نہ خواستہ جتنی ایک دوسرے کے بارے میں بغض ہو، منافرتیں ہوں، وہ جب ملتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو دور کر دیتا ہے۔ مسجد میں نماز پڑھنے کے بارے میں جو حکم ہے وہ بھی اس لیے ہے کہ جب ہم پانچ وقت کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جاتے ہیں تو ہمارا بغض ختم ہو جاتا ہے، ہمارے اندر کی وہ انانیت جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ جاتی ہے اور ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ باقی جو ایک اللہ کا بنایا ہوا قانون ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہ دنیا میں بسنے والے تمام لوگ آپس میں بھائی بھائی ہیں، وہ بھائی کا رشتہ ہر نماز کے بعد دوبارہ زندہ ہو جاتا ہے۔ میں آپ تمام لوگوں سے، آپ تمام ذمہ دار لوگ ہیں، یہاں کوئی سواتی ہے تو میں سواتی ہوں، میں سواتی ہوں، کوئی گجر ہے میں گجر ہوں، مجھے فخر ہے، کوئی ایوان ہے تو میں ایوان ہوں، کوئی قریش ہے تو میں قریش ہوں، کوئی تنولی ہے تو میں تنولی ہوں، یہ ساری قومیں میری ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری قومیں آپ کی ہیں۔ ہماری قوم ایک ہی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور جس دن خدا کی قسم ہمارا ایمان اس بات پہ آ گیا تو اللہ کی قسم دنیا کی کوئی طاقت ہمیں شکست نہیں دے سکتی۔ تو خدا را ہم نے اپنے آپ کو اس پارٹی کے جھنڈے کے نیچے لے کے چلنا ہے، ایک طاقت بن کے چلنا ہے، ایک بازو بن کے چلنا ہے، ہم نے اس منافق کی سازش کا خاتمہ کرنا ہے، ہم نے پروف کرنا ہے کہ ہم غریب لوگ ہیں، متوسط طبقے کے لوگ ہیں اور ہم ایک ہی لوگ ہیں، ہم نے کوئی ہم میں نہ کوئی بڑا ہے نہ کوئی چھوٹا ہے، ہماری کلاس لے کے ہمارے پرابلم ایک ہیں، ہمارے مسائل لے کے ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہے کہ ہمارا جانا جاگنا سونا ہے کہ۔ لہٰذا میں آپ سب کو اللہ کا واسطہ ہے کہ یہ بات کرتا ہوں کہ ہمارے اندر یہ تفریق نہیں ہونی چاہیے، ہمارے دلوں میں بغض نہیں ہونی چاہیے۔ ہم جب ایک دوسرے کو ملے، جب سامنے سے خوشی سے ملتے ہیں نا، اس طرح دل کے اندر سے خوشی ہو سے ملے، ہم یہ نہ ہو کہ دل میں ہم نہ ناسور پالے ہوں، سامنے سے ہم ہنس ہنس کے ملتے ہوں، یہ مسلمان کی نشانی نہیں ہے، یہ منافق کی نشانی ہے۔ میں آپ سے امید کرتا ہوں، میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ یہ پارٹی جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے، یہ اس بانی پاکستان کی بنائی ہوئی پارٹی ہے۔ آپ اس شخص کے کردار کو دیکھیں، اس کا کردار کیا تھا، اور پھر یہ شریف لوگوں کی پارٹی ہے، یہ پاکستان کو بنانے والوں کی پارٹی ہے، یہ اسلام کی سربلندی کے لیے مر مٹنے والی پارٹی ہے، یہ ایمان والے لوگوں کی پارٹی ہے۔ میں آپ سب سے امید کرتا ہوں کہ ہمارا جو بھی ایکٹ ہوگا، ہمارا جو بھی فیل ہوگا، وہ اللہ کے بل سے، اللہ کے بتائے ہوئے قانون کے مطابق اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے فرمان کے مطابق ہوگا، ہماری کامیابی بھی اس میں ہے۔